أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. درود و سلام ہو پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جو خاتم النبیین ہیں کہ جن کے بعد کوئی نبی نہیں ہے کوئی رسول نہیں ہے. درود و سلام ہو تمام صحابہ پر تمام آل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو راہ ہدایت کے سر چشمے ہیں جن کے ذریعہ سے یہ دین آگے پھیلا. السلام علیکم. میں ہوں قاری محمد اسد اللہ اور آپ دیکھ رہی ہیں میرا چینل شفاء القرآن اکیڈمی. آج ویڈیو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. خواب میں قرآن کی تعلیم حاصل کرنا یا حدیث کی تعلیم حاصل کرنا یا لکھنا یا حکمت کی کوئی بات حاصل کرنا یا کسی فن کی تعلیم حاصل کرنا فقر کے بعد غنا اور گمراہی کے بعد ہدایت یافتہ ہونے پر دلالت کرتا ہے. غیر شادی شدہ شخص یہ خواب دیکھے تو اس کی شادی ہونے کی طرف اشارہ ہے یا اس خواب کی تعبیر بیٹا نصیب ہونا ہے. کبھی اس خواب کی تعبیر ایسے نیک شخص سے کی جاتی ہے جو اس کو حق کی طرف رہنمائی کرے. چوری یا فحش یا کفر کا علم حاصل کرنا ہدایت کے بعد گمراہ ہونے کی اور مالداری کے بعد فقیر ہونے یا مالداروں کے طریقے پر چلنے کی علامت ہے. امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.